بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. سب سے بہترین دعا نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ارشاد فرمایا، انسان کی مانگے جانے والی دعاؤں میں اس سے بہتر کوئی دعا نہیں، اللهم انی اسألک المعافاة فی الدنیا والآخرة. ترجمہ، اے اللہ بے شک میں آپ سے دنیا اور آخرت کی عافیت مانگتا ہوں. بہوالا سنن ابن ماجہ، حدیث نمبر 3851. اللہ تعالی ہم سب کو احادیث مبارکہ پہ عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے. آمین ثم آمین.